बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। फैज़ान शमसिया यूट्यूब चैनल की तरफ से आज मैं अपने अहबाब को खुतबात गौसुल आज़म से 41वां खुतबा पढ़कर सुनाऊँगा। उम्मीद करता हूँ इन खुतबात को समझने और इन पर अमल करने और अमल में इखलास पैदा करने की तौफ़ीक़ अल्लाह ताला हमें ज़रूर मरहमत फ़रमाएगा। चलिए पढ़ते हैं। अल मजलिसुल हादी वल अरबाऊन यानि 41वीं मजलिस। पीराने पीर गौसुल आज़म दस्तगीर गौसुल वरा गौसुल आलमीन हज़रत सैयदी अबू मोहम्मद मुहियुद्दीन अब्दुल क़ादिर जीलानी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु अपने इस खुतबे में फ़रमाते हैं, हज़रत सैयदना गौसे जीलानी रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने कुछ तकरीर के बाद इरशाद फ़रमाया कि बंदा जब ये जान लेता है कि तमाम चीज़ें अल्लाह ताला के हरकत व सुकून देने से मुतहर्रिक होती हैं और उसके साकिन होने से साकिन होती हैं, जब बंदे के लिए अमर मुतहक्किक हो जाता है तो मखलूक को अल्लाह ताला का शरीक समझने के बोझ से इसको राहत मिल जाती है और मखलूक इससे राहत पाती है, क्योंकि वो उन पर कोई ऐब लगाता है और ना ही अपनी ज़ात के मुताल्लिक़ उनसे किसी चीज़ का मुतालबा करता है। इसका मुतालबा तो मखलूक से महज शरई होता है कि जिसका शरीयत ने उसे हुक्म दिया है और वो शरीयत के रूह से इनसे मुतालबा करता है और इल्म के एतबार से इन्हें माजूर समझता है ताकि हुक्म और इल्म दोनों को एक जगह जमा करे। मखलूक में फ़ेल खुदावंदी पर नज़र करना एक ऐसा अक़ीदा है जिससे हुक्म नहीं टूटता। वही तक़दीरों का मुक़र्रर करने वाला है और वही मुतालबा करने वाला है। ला युसअलु अम्मा यफ़अलु व हुम युसअलून यानि उससे नहीं पूछा जाता, जो वो करे उन सब से सवाल होगा। हर मुसलमान साहिब यकीन और ईमान और मोहित का जो अल्लाह ताला से राज़ी और उसकी क़ज़ा व क़दर और मखलूक में उसकी सनत की मुआफ़िक़त रखने वाला है, उसका यही अक़ीदा है। अल्लाह ताला को तेरे नफ्स और सब्र की ज़रूरत नहीं, लेकिन वो देखता है कि तू क्या करता है और अपने दावे में सच्चा है या कि झूठा। सच्चा मुहिब और आशिक़ अपने कब्ज़े में कोई चीज़ नहीं रखता, बल्कि वो तो हर चीज़ अपने महबूब के हवाले कर देता है। मोहब्बत और मिल्कियत एक जगह जमा नहीं हो सकती। अल्लाह ताला का मुहिब जिसको उसकी सच्ची मोहब्बत होती है, वो अपना माल और अपना नफ्स और अपने अंजाम को उसी के सुपुर्द कर देता है और वो अपने और गैरों के बारे में अपने इख्तियार को छोड़ देता है और ना अपने महबूब के तसर्रुफ़ात में इल्ज़ाम लगाता है और ना इससे जल्दी चाहता है और ना इसको बख़ील समझता है, बल्कि जो कुछ भी महबूब की तरफ से इसको पहुँचता है वो इसको महबूब और शीरीं समझता है। इसकी तमाम जहतें मसदूद हो जाती हैं, इसके लिए सिर्फ़ एक जहत ही महबूब रह जाती है। ऐ अल्लाह ताला की मोहब्बत का दावा करने वाले, तेरी मोहब्बत उस वक्त तक कामिल ना होगी जब तक तेरे हक़ में तमाम जहतें बंद ना हो जाएं और सिर्फ़ एक जहत तेरे महबूब की बाकी रहेगी। इस हालत में तेरा महबूब अर्श से लेकर फ़र्श तक तमाम मखलूक़ात को तेरे दिल से निकाल देगा। बस ना तुझे दुनिया की मोहब्बत रहेगी और ना ही आखिरत की मोहब्बत। तो अपने आप से भी वहशत खाएगा और अल्लाह ताला से उन्स पाएगा। तो लैला के आशिक़ मजनू की तरह हो जाएगा। जब मजनू के दिल में लैला की मोहब्बत पैदा हो गई तो मखलूक से अलहदा हो गया और तन्हाई को पसंद किया और वहशी जानवरों में जा मिला। आबादी से निकल गया और वीरानों को पसंद किया और मखलूक की तारीफ़ और मज़म्मत से निकल गया और इसके नज़दीक मखलूक का कलाम और सुकूत और इनकी रज़ामंदी और नाराज़ी एकसा हो गई। एक दिन किसी ने मजनू से पूछा कि तू कौन है, तो उसने जवाब दिया लैला। फिर उससे पूछा गया कहाँ से आ रहा है, जवाब दिया लैला। फिर इससे पूछा गया कि कहाँ जा रहा है, तो जवाब दिया लैला। तो मजनू लैला के मासिवा से फ़ना हो गया, बजुज़ उसकी बात के हर बात से बहरा हो गया और किसी मलामत करने वाले की मलामत इसको लैला से ना हटा सकी। किसी शायर ने क्या ही अच्छा कलाम किया है, यानी जब नफ्सों पर मोहब्बत गालिब हो जाती है तो गोया मखलूक की नसीहत इस तरह मालूम होती है जैसे ठंडे लोहे पर चोट मारना।
محبت جب دل میں رچ جاتی ہے تو لوگوں کی ملامت کب دل پر اثر کرتی ہے۔ دل جب اللہ تعالیٰ کو پہچان لیتا ہے اور اس کو اپنا محبوب سمجھتا ہے اور اس کا مقرب بنتا ہے تو مخلوق اور ان کے پاس ٹھہرنے سے وحشت کرنے لگتا ہے، اور اس کو آبادی سے وحشت ہو جاتی ہے اور پریشان و حیران ہو کر منہ کو اٹھا کر ویرانوں کی طرف چلا جاتا ہے۔ بجز امر شریعت کے کوئی چیز اس کو مقید نہیں کر سکتی، بس شریعت اور امر نہیں ہے جو اس کو مقید کر لیتی ہے، اور افعال خداوندی نزول تقدیر کے وقت اس کو قید کر لیتا ہے۔ دعا ہے اللہم لا تدعنا من یدی رحمتک فنغرق فی بحر الدنیا و بحر الوجود یعنی الکرم والآراء والسابقۃ ادرکنا۔ اے اللہ، ہمیں اپنی رحمت کے ہاتھ سے نہ چھوڑ دینا ورنہ ہم دنیا اور وجود کے سمندر میں غرق ہو جائیں گے۔ اے کریم، عقل اور تقدیر کے بخشنے والے، تو ہماری مدد فرما۔ اے اللہ کے بندے، جو میرے قول پر عمل نہیں کرتا وہ میرے قول کو سمجھتا بھی نہیں، جب عمل کرے گا تبھی سمجھے گا، اور جب تک میرے ساتھ اس کا نیک گمان نہ ہوگا اور وہ میرے قول کی تصدیق نہ کرے گا اور نہ اس پر عمل کرے گا تو میرے کلام کو کس طرح سمجھے گا؟ تو بھوک کی حالت میں میرے سامنے کھڑا ہوا ہے مگر میرا کھانا نہیں کھاتا، پھر تیرا پیٹ کیسے بھرے گا؟ حضرت سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے جس کا مفہوم ہے کہ میں نے حضور نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا کہ جو شخص ایک رات بیمار رہا اور وہ اللہ تعالیٰ سے راضی اور جو بیماری اس نے نازل کی اس پر صابر رہا تو اپنے گناہوں سے اس طرح پاک ہو جاتا ہے جیسا اس دن پاک تھا کہ جب اس کی ماں نے اس کو جنا تھا۔ تجھ سے کچھ نہیں ہوتا حالانکہ تیرے لیے صبر و رضا کی ضرورت ہے۔ حضرت معاذ رضی اللہ تعالی عنہ صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین سے فرمایا کرتے تھے، تھوڑی دیر ٹھہرے رہو، ایمان تازہ کریں، یعنی ٹھہر جاؤ، ایک ساتھ ذائقہ چکیں، ٹھہر جاؤ، ایک ساتھ کے لیے باب قرب میں داخل ہو جاؤ۔ حضرت معاذ رضی اللہ تعالی عنہ کا یہ فرمانا صحابہ اکرام پر شفقت کی نگاہ سے تھا، دقیق باتوں کے اوپر خبردار کرنے کی طرف اشارہ فرماتے تھے اور یقین کی آنکھ سے دیکھنے کی طرف ایما فرماتے تھے۔ ہر مسلمان مومن اور ہر مومن اہل یقین نہیں ہوتا۔ صحابہ اکرام نے حضور نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ہم سے حضرت معاذ کہتے ہیں آؤ ایک ساتھ ٹھہرو، ایمان لائیں، کیا ہم اہل ایمان نہیں ہیں؟ حضور نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، یعنی تم معاذ کو اس کی حالت پر چھوڑ دو کہ غلبہ حال میں ایک بلند درجے کا نام ایمان رکھے ہوئے ہیں۔ اے اپنے نفس، خواہش، طبیعت، شیطان اور دنیا کے بندے، اللہ تعالیٰ اور اس کے نیک بندوں کے نزدیک تیری کچھ قدر و منزلت نہیں۔ جو کہ آخرت کے لیے عبادت کرتا ہے میں اس کی طرف متوجہ نہیں ہوتا، چہ جائے کہ وہ شخص دنیا کے لیے عابد ہو۔ تجھ پر افسوس ہے، تو بغیر عمل کے محض زبان زوری سے کیا حاصل کرے گا؟ تجھ پر افسوس ہے، تو بغیر عمل کے محض زبان زوری سے کیا حاصل کرے گا؟ تو جھوٹ بولتا ہے اور تیرا خیال ہے کہ تو سچا ہے، تو شرک کرتا ہے اور اپنے نزدیک تو اس کو توحید سمجھتا ہے، تو بیمار ہے اور اپنے نزدیک تندرست بنا ہوا ہے، تیرے پاس کھوٹ ہے اور تیرا اعتقاد ہے وہ جوہر ہے۔ میرا کام تیرے ساتھ یہی ہے کہ میں تجھے جھوٹ سے روکوں اور سچ کا حکم دوں، اور میرے ہاتھ میں 3 کسوٹیاں ہیں جن سے میں قرآن و حدیث اور اپنے دل کی شناخت کرتا ہوں، اور اخیر کسوٹی میں تمام مشکلیں ظاہر اور منکشف ہو جاتی ہیں۔ تو دل کے اس مرتبے پر اس وقت تک نہیں پہنچتا جب تک کہ وہ کتاب و سنت نبوی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پر حقیقتاً عامل نہ بن جائے۔ علم پر عمل کرنا علم کا تاج ہے، علم پر عمل کرنا علم کا نور ہے، صفائی کی صفائی ہے، جوہر کا بھی جوہر ہے، مغز کا بھی مغز ہے۔ علم پر عمل کرنے سے دل درست ہو جاتا ہے اور پاک بنا دیتا ہے۔ بس جب دل صحیح ہو جاتا ہے تو تمام اعضاء صحیح ہو جاتے ہیں، جب دل پاک ہو جاتا ہے تو تمام اعضاء پاک ہو جاتے ہیں۔ جب دل کو خلعت عطا ہوتا ہے جو جسم کو بھی خلعت عطا ہوتا ہے،
جب یہ گوشت کا ٹکڑا صالح ہو جاتا ہے تو تمام جسم بھی صالح ہو جاتا ہے۔ دل کی صحت اور درستی باطن کی درستی کا باعث بن جاتی ہے، جو کہ آدمی اور اس کے پروردگار کے درمیان ہے۔ باطن ایک پرندہ ہے اور جسم اس کا پنجرہ ہے، جسم ایک پرندہ ہے اور دل اس کا پنجرہ ہے۔ جسم ایک پرندہ ہے اور قبر اس کا پنجرہ ہے، اور قبر ہی تمام مخلوق کا ایک ایسا پنجرہ ہے کہ جس میں سب کو داخل ہونا ہے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔